ان سے امید ہے سنیں گے سبحان اللہ کن سے امید ہے جن کی محبت میں بیٹھے ہیں یہ میرے نبی کی محبت ہے کہ نہیں ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ ایک بار اور کہہ دیجئے یا رسول اللہ ان سے امید ہے حشر میں لاج بچا لیں گے مدینے والے حشر میں لاج بچا لیں گے مدینے والے شیر مکمل ہونے کے بعد کم سے کم تین نعرے اس میں لگنا چاہیے اس لیے کہ یہ بستی پور کا علاقہ ہے ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ حشر میں لاج بچا لیں گے مدینے والے حشر میں لاج بچا لیں گے مدینے والے کہ حشر میں لاج حشر میں لاج بچا لیں گے مدینے ہم غلاموں کو ہم غلاموں کو ہم غلاموں کو ہم غلاموں کو آپ کو اپنی ماں سے محبت ہے پورا مجمع کو ہے آج جن کو نہیں ہے ان کو یہاں بیٹھنے کا حق نہیں ہے ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ تمام تر کمیٹی کی جانب سے ایک شعر پڑھتا ہوں اختر بھائی سنجھے گا شعر زندگی جب ہمیں سولی پہ چڑھا دیتی ہے
زندگی جب ہمیں سولے پہ چڑھا دیتی ہے زندگی جب ہمیں سولے پہ چڑھا دیتی ہے زندگی جب ہمیں سولے پہ چڑھا دیتی ہے قسم خدا کی واقعے میں اگر اپنی ماں سے محبت کرتے ہیں تو یہ شعر آپ سن کے بتا دیجئے ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ ہارون بھائی شعر سنے گا ایسا لگتا ہے کہ جنت سے ہوا آئی ہے ایسا لگتا ہے کہ جنت سے ہوا آئی ہے ایسا لگتا ایسا لگتا ایسا لگتا دیتی ہے او میری ماں او کریم ماں تو آپ کری بجے کری بجے کری بجے دوست آپ قسم خدا کی دیتنا اچھا سن رہے ہیں لوگ کروڑ روپے خرچ کرنے میں دیتنا اچھا نہیں سن رہے جتنا اچھا آپ سن رہے ہیں آپ اپنا آپ کی سماعت کی بول فرمائے آپ آجے کری بجے تھوڑا آگے بڑھ جائیں چونکہ جو لوگ کھڑے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ آپ بیٹھ جائیں آپ حضرات یا تو جو جہاں کھڑے ہیں وہیں پر اطمینان سے سنیں اب سنیے ایک شعر تیار ہیں آپ تیار ہیں قسم خدا کی آپ آگے بیٹھے میرے نوجوان آپ کا حق زیادہ بنتا ہے آپ صرف تیار رہیے میں آپ کی محبت میں رات بھر پڑھ سکتا ہوں ایک بار کہہ دیجئے سبحان اللہ ایک بار اور کہہ دیجئے سبحان اللہ ماں کی صدا کیا سنے اللہ مفتی صاحب کو بلا سنے گا یا الہی میرے بچے کو سلامت رکھنا یا الہی میرے بچے کو سلامت رکھنا یا الہی میرے بچے کو سلامت رکھنا یا الہی میرے بچے کو سلامت رکھنا
ملا کے کمائی میں بھی پناہ برکتیں عطا فرمائے کہ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا پڑھ دیں پڑھ دیں تیار ہیں ایک بار کہہ دیجئے یا رسول اللہ سرکار کی آمد نہیں لگنا چاہیے کہ بس پکور میں سرکار کی آمد اور بہت بڑا سے سرکار کی آمد دلدار کی آمد تاہا کی آمد یاسین کی آمد ذرا زور سے بولو لب چھوم کے بولو دل کھول کے بولو بستی پور میں بولو لب چھوم کے بولو نبی عشق میں بولو نبی کی محبت میں بولو نبی کی آمد میں بولو سوہے کی آمد تاہا کی آمد یاسین کی آمد ذرا زور سے بولو لب چھوم کے بولو دل کھول کے بولو نبی کی عشق میں بولو